बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम वसल्लु अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज फ़िक्री ज़ाविये प्रोग्राम के साथ मैं शाहिद इकबाल यूसुफ़ी आपके सामने हाज़िर हूँ और आज जिस टॉपिक को हम आपके सामने डिस्कस करना चाह रहे हैं वो है आज की नौजवान नस्ल दीन से दूर क्यों। हमारे अंदर आज जो सबसे बड़े चैलेंजेस हैं जिनका हमें सामना करना पड़ रहा है वो शायद मईशत का भी है, वो शायद रोज़गार का भी है, शायद वो फ्यूचर का भी है, लेकिन उसमें सबसे बड़ा जो हमारा मरकज़ व महवर है हमारा दीन, उसके लिए हमारी नौजवान नस्ल दीन से बहुत दूर हो रही है और उसके कुछ असबाब हैं जिसको हमें समझने की ज़रूरत है। और जब तक उन असबाब को समझकर हम उसका सद्देबाब नहीं करेंगे, हम उन असबाब को जो है ना उनके मुतालिक कोई सोच विचार नहीं करेंगे, हम उन मसाइल का हल नहीं ढूंढेंगे, तब तक हमारी आने वाली नस्ल, एक तबका जो कुछ दीन के साथ अटैच है, अगली नस्ल के लिए मुतफक्किर हैं, बहुत फिक्रमंद होने की जरूरत है कि आज वो नौजवान जिन्होंने अगली नस्ल के तौर पर दीन की भागदौड़ संभालनी है और दीन को आपकी मसाजिद को आबाद करना है, अल्लाह के जिक्र की महफिल सजानी है, जिक्र अज़कार और दीन के करीब होना है, अल्लाह और उसके रसूल को राजी करना है और अपने अंदर दीन का प्रचार करना है। उस नस्ल नौ के लिए हम क्या कर रहे हैं, हम कहाँ खड़े हैं, हमें किन अवामिल की जरूरत है, हमें कहाँ से कहाँ तक जाना है, हमें किन किन चीजों का इंतजाम और इंतजाम करने की जरूरत है। तो अहबाब, हाज़रीन और नाज़रीन, अब गुजारिश इस बात से करना चाह रहा हूं कि वो नौजवान जिसके पास आज सब कुछ है, यानी उसके पास मॉडर्न लेवल की हर चीज है, सहूलियात भी हैं, इंटरनेट और सोशल मीडिया ने इतनी आगाही दे दी है, उसके बावजूद कुछ असबाब ऐसे हैं जिन्होंने इस नौजवान को दीन से दूर कर दिया है। तो हम उनमें से चंद चीजें बयान करने की कोशिश करते हैं। शेखुल इस्लाम डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ने ये एक बड़ी खूबसूरत तसनीफ मुरतब की है जिसकी बच्चों की तामीर शख्सियत, ये उनकी एक किताब है जो मैं आपको दिखा रहा हूं। अगर मैं चाहूंगा कि हर शख्स इसको देखे, जिसमें बड़ी अच्छी अच्छी चीजें उन्होंने बयान की हैं और बिलखसूस अगर मैं इसका तारुफ के तौर पर थोड़ी सी चीजें बता दूं, उन्होंने पहले इल्म के मुतल्लिक बताया कि इल्म कहते किसे हैं, इल्म के जराए कौन से हैं, तालीम किसे कहते हैं, तालीम के जराए कौन से हैं, फिर उसके साथ साथ क्या बच्चों का तालीमी निसाब सिर्फ कौमी जुबान में होना चाहिए जो बड़ी अहम चीज है, और इदारे के प्रिंसिपल के फराइज क्या हैं, ये बड़ी अहम चीज, और उन लोगों के लिए जो अपने इदारे चला रहे हैं वो इसको जरूर देखे। तालीमी इदारा जात के स्टाफ की तरबियत कैसे की जाए, जो हमारा सबसे बड़ा फुकदान है कि आज के उस्ताद के पास ही तहजीब और तमद्दुन नहीं रहा, आज के उस्ताद के पास भी बोलने का सलीका नहीं रहा, आज के उस्ताद की अखलाकियात भी इतनी गिर गई है। तो जो चीज बंदे के अंदर मौजूद नहीं होती तो कभी ऐसा नहीं हो सकता कि वो चीज बंदा दूसरों में जो है वो शामिल कर सके। तो उस्ताद एक कामिल नमूने के तौर पे होना चाहिए और दुनिया कायनात के सबसे बुलंद, अजीम और कामयाब तरीन उस्ताद जो सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में रब्बे कायनात ने हमें अता फरमाए, अगर उनकी जिंदगी को देखा जाए तो उन्होंने जिस मैदान को भी लीड किया, जिंदगी का कोई शोबा ऐसा नहीं जो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी जिंदगी में ना अपनाया हो, और वो फकत इसलिए अपनाया कि उन्होंने कायनात के लिए रोल मॉडल बनना था, उन्होंने दुनिया को दिखाना था कि एक उस्ताद हो तो कैसा हो, एक भाई हो तो कैसा हो, एक लीडर हो तो कैसा हो, सिपा सालार हो तो कैसा हो, एक मईशत दान हो तो कैसा हो, एक इमाम हो तो कैसा हो, एक तबीब हो तो कैसा हो, एक मुसल्ले हो तो कैसा हो, एक वाइज हो तो कैसा हो, एक मुरब्बी और दोस्त हो तो कैसा हो, एक शौहर हो तो कैसा हो, एक बेटा हो तो कैसा हो। अलगर्ज इन तमाम जिंदगी के जितने भी मराहिल और अहाते अगर आप ले लें तो कायनात में कोई भी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जाते गरामी से बढ़कर आपको कभी नजर नहीं आएगा, कभी देखने को नहीं मिलेगा। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये सब इसलिए प्रैक्टिकल करके दिखाया कि जो शख्स
کسی چیز کو آگے بیان کرنا چاہے اور وہ چاہے کہ لوگوں میں اس چیز کو جمع کیا جا سکے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے اس کی زندگی میں سے ان چیزوں کا عکس نظر آنا چاہیے۔ میں اگر کوئی کسی کو کہے کہ سچ بولو تو اس کے اندر خود وہ ایک سچائی کا منبع ہونا چاہیے۔ اگر وہ کسی کو دعوت دے کہ تم ایک اچھی عادات کو اپناؤ تو ان عادات کا بندے کو خود بھی مرکز و محور ہونا چاہیے۔ تو الغرض جو عرض کر رہا ہوں کہ استاد کے لیے کامیاب ترین استاد وہی ہوگا کہ جو خود ایک کامل نمونے کے طور پر اپنے سٹوڈنٹس کے سامنے کھڑا ہوگا، اپنے شاگردوں کے سامنے کھڑا ہوگا، اس کے بول، اس کا رنگ، اس کا ڈھنگ، اس کا چال چلن، اس کا لباس، اس کا اٹھنا، اس کا بیٹھنا، اس کا انداز تکلم، الغرض زندگی کا ہر شعبہ استاد کے لیے ایسا با کمال ہونا چاہیے کہ سٹوڈنٹ مجبور ہو جائے اس کی تقلید کرنے پر۔ سٹوڈنٹ کو جو کہہ جا رہا ہو وہ اس کے دل میں اتر جائے۔ کب اترے گا؟ جب وہ اس کے دل میں اور اس کی طبیعت میں، استاد کی زندگی میں وہ ساری چیزیں خود بخود موجود ہوں گی۔ یہی وجہ ہے کہ آج کا استاد، آج کا شاگرد کیوں نہیں با کمال بن پا رہا؟ کیا ڈگری لینا تو کامیابی ہے ہی نہیں؟ ایک ڈگری کی دوڑ، یہ تو ہمیں ایک دوڑ میں لگا دیا گیا نا۔ اصل کامیابی کیا ہے کہ اس نے سیکھا کیا، اور جو سکھا رہا ہے اس نے سکھایا کیا۔ کیا آج بھی امام غزالی جیسے سٹوڈنٹ پیدا ہو سکتے ہیں؟ کیا آج بھی جو ہے مولانا روم جیسے لوگ پیدا ہو سکتے ہیں؟ کیا آج بھی نظام الدین پیدا ہو سکتے ہیں؟ کیا آج بھی داتا علی حجویری، کیا آج بھی وہ لوگ جنہوں نے زندگی میں تاریخ بدل دی، جنہوں نے سوچوں کو بدل دیا، کیا آج بھی اعلیٰ حضرت جیسے لوگ اور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری جیسے لوگ جنہوں نے اپنی زندگیوں کو کر کے کچھ دکھایا کہ وہ کوئی بڑی تعداد، بڑی شان والے تو پیدا ہوتے ہی نہیں تھے، انہوں نے گراس روٹ لیول سے شروع کیا اور انہوں نے زندگی کا ہر شعبہ کہاں سے سیکھا؟ اپنے اساتذہ سے سیکھا، اپنے والدین سے سیکھا، اپنے معاشرے سے سیکھا۔ انہیں جو کچھ دیا گیا وہ اس دور کا تھا اور وہ حاصل کر کے مقام پہ پہنچ گئے۔ آج کے استاد کے پاس کردار نہیں ہے، آج کے استاد کے پاس عمل نہیں ہے، آج کے استاد کے پاس اپنے سبجیکٹ میں جو ہے اس کو مہارت نہیں ہے۔ وہ بھی ٹائم پاس کرتا ہے، سٹوڈنٹ بھی ٹائم پاس کرتا ہے۔ نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ پاس تو بڑے ہو رہے ہیں، ڈگریاں بہت لے رہے ہیں، مگر قابل اور کامیاب کوئی نہیں مل رہا۔ تو اس لیے استاد کسے کہتے ہیں، استاد کے فرائض کیا ہونے چاہیے، ایک اچھے استاد کے اندر کون سے اوصاف کا ہونا ضروری ہے، بہت ساری چیزیں جو اس میں بیان کی گئی ہیں۔ اب اسی طرح آپ اگر اس کو دیکھ لیں کہ اس طرح یہ کتاب کے اندر پھر بچوں کی صلاحیتوں کے ارتقاء میں تعلیم کیا کردار ادا کرتی ہے، اسی طرح بیرون ملک جانے کا لوگوں کو بڑا شوق ہے، تو ڈاکٹر صاحب نے اس میں بڑی اچھی چیز لکھی ہے کہ بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے والے طلباء کے کام ناکام کیوں ہوتے ہیں، کامیاب کیوں ہوتے ہیں، یہ سارے اثرات ہیں۔ اسی طرح بعض امتحانات سے خوف زدہ طلباء ہو جاتے ہیں، ان کی کیا وجوہات ہیں، اور بچوں کو چھٹی کے دنوں میں یا چھٹیوں میں کس قسم کی ایکٹیویٹیز میں مشغول رکھنا چاہیے، بچوں کو چھوٹی چھوٹی ناکامیوں کا مقابلہ کرنا کیسے سکھانا چاہیے۔ یہ سب سے اہم چیز ہے کہ وہ آج کے اس دور میں اپنے آپ کو کس طرح سے اس میدان میں لے کے جا سکتے ہیں، کامیاب کیسے ہو سکتے ہیں، کون سا وظیفہ ہے جس کے لیے طلباء کی علم کے ساتھ رغبت پیدا ہو۔ وظائف بھی بیان کیے ہیں انہوں نے قرآن و حدیث سے۔ کیا بچوں کے تعلیم اور پروفیشنل کیریئر کے لیے کاؤنسلنگ ضروری ہے کہ نہیں، یہ بڑی اہم بات ہے کہ آج کا سٹوڈنٹ جو دل کرتا ہے وہ کرنے لگ جاتا ہے۔ سم ٹائم کسی نے کہا ایف ایس سی کر لو، وہ کرنے لگ گیا، کسی نے کہا آئی سی ایس کر لو، وہ کرنے لگ گیا، آگے جناب کسی نے کہا بی بی اے کر لو، کسی نے کہا بی ایس آئی ٹی کر لو، کسی نے کچھ کہا، یعنی اس کی اپنی کوئی سوچ اور اپروچ ہے ہی نہیں۔ جب اپنی سوچ اور اپروچ نہیں ہوتی تو بندہ اس فیلڈ کا ماہر نہیں بن سکتا، کامیاب نہیں ہو سکتا، ڈبل مائنڈڈ رہتا ہے۔ تو اگر تو کوئی یہ چاہے کوئی سٹوڈنٹ کہ میں اپنی فیلڈ میں کچھ کر کے دکھاؤں، تو ڈے فرسٹ سے اپنے سٹوڈنٹس کی، اپنے بچوں کی کیریئر کاؤنسلنگ کریں، انہیں بتائیں کہ یہ فیلڈ بھی ہے، یہ فیلڈ بھی ہے، یہ فیلڈ بھی ہے، اس فیلڈ کا نتیجہ یہ ہے، اس فیلڈ کا نتیجہ یہ ہے۔ پھر بتایا جانا چاہیے کہ اس فیلڈ کا آنے والے وقت میں اور موجودہ دور میں کیا ضرورت ہے، کیا اہمیت ہے۔
اس سے کیا حاصل ہوگا, کیا کامیابیاں ملیں گی, وہ ساری چیزیں اگر کیریئر کاؤنسلنگ کی جائے تو میں سمجھتا ہوں بہت سارے سٹوڈنٹس, بہت سے بچے جو آج بے روزگاری اور نوکریاں نہ ملنے کی وجہ سے فیڈ اپ ہو چکے ہیں, وہ اپنے آپ کو اچھا کر کے اس دنیا کے مقابلے میں کھڑے ہو سکتے ہیں اور کامیاب ہو سکتے ہیں. اس کے حوالے سے بھی ڈاکٹر صاحب نے بڑا اچھا جو ہے نا اس میں لکھا ہے, کیریئر کاؤنسلنگ کے نتیجے میں طلبہ کون سے پیشوں کا انتخاب کریں, یہ ساری چیزیں. پھر اخلاقی تربیت, بچوں کی اخلاقی تربیت میں کیا اولاد نافرمان ہونا والدین کی وجہ سے ہے, کیا بچوں کی روحانی تربیت کے ان کی روح کا پاک ہونا ضروری ہے, انسانی جسم اور زبان کی حیثیت کیا ہے. تو مختلف چیزیں آپ اس کتاب کا مطالعہ کریں اور آپ کو اپنے بچوں کی تربیت کرنے کے لیے اور کامیاب کرنے کے لیے یہ کتاب بہت فائدہ مند دے گی. اور مزید معلومات کے لیے بھی آپ ہمارا پروگرام دیکھتے رہیے فکری زاویے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Audio Jungle.